पुराने ज़माने की बात है। मुल्क इराक़ के एक शहर बगदाद में एक सौदागर रहता था। उसका एक ही लड़का था, नाम था हाकिम। सौदागर ने दिन रात मेहनत करके पाई पाई जमा की थी और अब उसका शुमार बगदाद के अमीर तरीन लोगों में होता था। उस पर भी वो बहुत सादा ज़िंदगी बसर करता और हाकिम को भी हद से ज़्यादा बढ़ने नहीं देता था। जब सौदागर का इंतकाल हुआ तो उसकी सारी जायदाद हाकिम को मिली और वो अपने बाप की खून पसीने की कमाई दोनों हाथों से लुटाने लगा। उसकी हवेली में दिन रात दोस्तों का मजमा लगा रहता। रोज़ शहर के किसी न किसी अमीर आदमी या सरकारी अफसर की दावत होती। आहिस्ता आहिस्ता सारा मजमा जत्था ख़त्म होने लगा और एक दिन वो भी आया जब उसके पास फूटी कोड़ी तक ना रही। जब उसके दरवाजे पर फाकों ने दस्तक दी तो उसने जायदाद बेचना शुरू कर दी, लेकिन फजूल खर्ची में कमी ना की। धीरे धीरे तमाम जायदाद बिक गईं। वो कोड़ी कोड़ी को मोहताज हो गया। 2-3 फाके किए तो तबीयत दुरुस्त हो गई। सोचा कोई काम करूं और किसी तरह पेट का दोज़ख भरूं, लेकिन काम कोई आता ना था। हैरानो परेशान फिर रहा था कि एक बूढ़े आदमी पर नज़र पड़ी जो बड़ा कीमती लिबास पहने हुए था। गौर से देखा तो खुशी से उछल पड़ा। ये उसका ताया शेख अब्दुल हमीद था, जो तिजारत के सिलसिले में उमूमन शहर से बाहर रहता था और बरसों में एक आध बार ही उसके घर आता था। हाकिम दौड़ा हुआ शेख के पास गया और अपनी दुख भरी कहानी सुनाकर कहा, इस वक्त दुनिया में मुझसे ज़्यादा कोई बदनसीब नहीं होगा। शेख अब्दुल हमीद चुपचाप हाकिम की बकता सुनता रहा और जब वो खामोश हुआ तो बोला, खैर जो हुआ सो हुआ, अब तुम मेरे साथ चलो और अगर तुमने मेहनत और दयानत से काम किया तो दुनिया का कोई दुख तुम्हारे पास ना आ सकेगा। हाकिम राजी हो गया और शेख अब्दुल हमीद उसे अपने घर ले गया। घर क्या था, पूरा महल था जिसमें 20-25 कमरे, बड़े बड़े दालान और आगे अच्छे फलदार दरख्तों के खुशनुमा बाग थे। वो एक दालान में पहुंचा तो उसने देखा दालान में 4 बूढ़े एक दायरे में सर झुकाए बैठे। वो वक्फे वक्फे से सर उठाकर एक लंबी ठंडी आह भरते और फिर सर झुकाकर रोने लगते। शेख अब्दुल हमीद ने उन बूढ़ों की तरफ अफसुर्दा निगाहों से देखा और फिर खुद भी उन्हीं की तरह आह भर के हाकिम से बोला, तुम मेरी और उन बूढ़ों की देखभाल करोगे? ज़रूरत की हर चीज़ तुम्हें वक्त पर मिलती रहेगी, लेकिन एक बात का सख्ती से ख्याल रखना, कभी भूल कर भी ये ना पूछना कि हम आहोजारी क्यों करते हैं। बोलो, वादा करते हो? हाकिम ने वादा कर लिया, हालांकि वो ये जानने के लिए बेचैन था कि ये बूढ़े जिन्हें दुनिया की हर चीज़ मुयस्सर है इतने दुखी क्यों हैं। दिन गुजरते रहे, बूढ़े रोते रहे और हाकिम उनकी खिदमत करता रहा। शेख अब्दुल हमीद ने वसीयत कर दी थी कि उसके बाद उसकी सारी जायदाद का वारिस हाकिम होगा। 2 साल इसी तरह गुजर गए। एक दिन सुबह को हाकिम सोकर उठा तो मालूम हुआ कि एक बूढ़ा उस दुनिया से कूच कर गया है। 1 हफ्ते बाद दूसरा बूढ़ा भी चल बसा और 10-15 दिन बाद बाकी दोनों बूढ़े भी अल्लाह को प्यारे हो गए। अब हवेली में सिर्फ हाकिम और शेख अब्दुल हमीद रह गए थे। कुछ दिनों बाद शेख भी बीमार हो गया और उसके बचने की कोई उम्मीद न रही। ये देखकर हाकिम ने उससे कहा, चचा जान, मैंने अब तक आपके हुक्म की तामील की, कभी ये ना पूछा कि आप और आपके साथी इतने उदास और गमगीन क्यों रहते हैं। लेकिन अब आपका आखिरी वक्त आ गया है। खुदारा, अब तो बता दीजिए कि आप लोग इतने दुखी क्यों थे। शेख अब्दुल हमीद आह भरकर बोला, तुम्हें ये बात नहीं पूछनी चाहिए थी, लेकिन हो सकता है कि मैं तुम्हें अपनी और अपने साथियों की उदासी का सबब बता दूं, तो तुम उस दुख और दर्द से महफूज रहो जिसमें हम सारी जिंदगी मुब्तला रहे। इतना कहकर शेख जरा सा उठा और फिर सामने एक भारी बंद दरवाजे की तरफ इशारा करके बोला, ये दरवाजा कभी मत खोलना। अगर तुमने मेरी नसीहत ना मानी तो तुम्हारा भी वही हाल होगा जो हमारा हुआ। ये कहकर शेख ने जोर से हिचकी ली
اور پھر اپنی جان اپنے خدا کے سپرد کر دی۔ شیخ عبدالحمید کی وفات کے بعد اس کی جائیداد کا وارث حاکم بنا اور وہ آرام و آسائش کی زندگی بسر کرنے لگا۔ ایک دن حاکم اس دروازے کے پاس سے گزرا جسے شیخ عبدالحمید نے کھولنے سے منع کیا تھا۔ اسے اپنے چچا کے وہ الفاظ یاد تھے جو اس نے مرتے وقت کہے تھے، لیکن وہ اپنے دل پر قابو نہ رکھ سکا۔ اس نے سوچا، دیکھوں تو اس دروازے کے اندر ایسی کیا چیز ہے جس کے دیکھنے سے اس کے چچا نے منع کیا تھا۔ اس کے دماغ نے اسے بہت سمجھایا، لیکن وہ دل کے ہاتھوں مجبور ہو گیا اور دروازہ کھول کر اندر نظر ڈالی۔ دروازے کے ساتھ پتھر کی سیڑھیاں تھیں جو ایک لمبی سی سرنگ میں جا رہی تھیں۔ اس سرنگ کے آخری سرے پر مدھم مدھم سی روشنی ٹمٹما رہی تھی۔ حاکم کے پاؤں بے اختیار سیڑھیاں طے کرنے لگے۔ اب وہ سرنگ کے اندر اس روشنی کی طرف بڑھ رہا تھا۔ آخرکار چلتے چلتے وہ سرنگ کے آخری سرے تک پہنچ گیا۔ یہ سرنگ ایک لمبے چوڑے میدان میں نکلتی تھی۔ باہر نکلتے ہی اس کے جسم پر پرانا لباس آ گیا۔ وہ اس لق و دق میدان میں کھڑا ادھر ادھر دیکھ رہا تھا کہ سامنے سے اونٹوں کا ایک قافلہ آتا دکھائی دیا۔ یہ 4 اونٹ تھے، 3 اونٹوں پر 3 آدمی سوار تھے اور چوتھا خالی تھا۔ اونٹ قریب آئے تو حاکم کی آنکھیں حیرت سے پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ جن سواروں کو وہ مرد سمجھ رہا تھا وہ عورتیں تھیں جو شکل سے پرستان کی پریاں یا جنت کی حوریں لگ رہی تھیں۔ ان میں سے ایک عورت نیچے اتری۔ اس نے خالی اونٹ پر حاکم کو بٹھایا اور پھر یہ قافلہ آگے روانہ ہو گیا۔ راستے میں اس نے عورتوں سے بہت پوچھا کہ وہ اسے کہاں لیے جا رہی ہیں، لیکن وہ مسکراتی رہیں اور بولی، کچھ نہیں۔ چند گھنٹوں کے سفر کے بعد یہ قافلہ ایک نہایت خوبصورت اور صاف ستھرے شہر میں پہنچا۔ یہاں ہر طرف چہل پہل تھی۔ لوگ اپنے اپنے کام کاج میں مشغول تھے۔ ہر شخص کے چہرے پر مسکراہٹ تھی اور ہر شخص مطمئن اور خوشحال نظر آتا تھا۔ تھوڑی دیر بعد یہ قافلہ ایک عالی شان محل کے دروازے پر جا کر رک گیا۔ تینوں عورتیں اونٹوں پر سے اتریں اور حاکم کو اندر لے گئیں۔ وہ محل کی ایک ایک چیز کو دیکھتا اور حیرت سے دانتوں تلے انگلیاں دبا لیتا۔ اسے ایسا لگ رہا تھا جیسے کوئی سہانا سپنا دیکھ رہا ہو۔ عورتیں اسے ایک بڑے سے کمرے میں لے گئیں جہاں ایک بڑے سے سونے کے تخت پر ایک عورت بیٹھی تھی۔ اس نے حاکم سے کہا، ہم تمہیں اپنی سلطنت میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ یہاں ہم عورتوں کی حکومت ہے اور ہم نے اسے جنت بنا دیا ہے۔ ہماری سلطنت میں رہنا چاہتے ہو؟ اس جنت میں کس کا دل رہنے کو نہیں چاہے گا ملکہ عالیہ؟ حاکم نے بڑے ادب سے سر جھکا کر کہا، تو پھر ٹھیک ہے، تم یہیں ہمارے محل میں رہو، لیکن ایک بات یاد رکھنا، یہ دروازہ کبھی مت کھولنا۔ حاکم کو عورتوں کی اس سلطنت میں رہتے 1 برس ہو گیا تھا۔ اس عرصے میں اس نے وزیر زادی کی لڑکی سے شادی کر لی تھی اور اب وہ ایک چاند سے بیٹے کا باپ تھا۔ اس کا ہر روز روزے عید اور ہر شب شب برات تھی۔ فکر تھی نہ کوئی غم، بس ایک چیز دل میں کھٹکتی رہتی تھی۔ وہ یہ معلوم کرنا چاہتا تھا کہ اس دروازے کے اندر کیا ہے جسے کھولنے سے ملکہ نے منع کیا تھا۔ ایک دن وہ اس دروازے کے پاس سے گزرا تو ٹھٹک کر کھڑا ہو گیا۔ اس نے سوچا کہ میں نے اپنے چچا کا کہنا نہ مانا تو اس جنت میں پہنچ گیا۔ اگر میں ملکہ کا کہنا نہ مانوں تو ہو سکتا ہے ایسی جنت میں پہنچ جاؤں جو اس سے بھی اچھی ہو۔ یہ سوچ کر اس نے دروازے کا دستہ پکڑ کر کھینچا۔ دروازہ ہلکی سی چڑچڑاہٹ سے کھل گیا۔ اس دروازے کے پیچھے بھی ایک لمبی سی سرنگ میں جاتی سیڑھیاں تھیں اور اس سرنگ کے آخری سرے پر بھی مدھم سی روشنی نظر آ رہی تھی۔ وہ سیڑھیاں اتر کر سرنگ کے آخری سرے تک گیا اور جب باہر نکلا تو سرنگ ایک دم غائب ہو گئی۔ اب وہ ایک میدان میں کھڑا تھا۔ اس نے ادھر ادھر دیکھا تو ہر چیز جانی پہچانی نظر آئی۔ وہ اپنے شہر بغداد میں پہنچ گیا تھا۔
اب اسے معلوم ہوا کہ وہ بوڑھے کیوں ہر وقت روتے کرتے رہتے تھے۔ اب اس کی زندگی بھی روتے دھوتے ہی گزرے گی۔ وہ اپنے اس گھر بار اور بیوی بچوں کو یاد کر کے جو اس جنت نما جگہ میں چھوڑ آیا تھا، دھاڑے مار مار کر رونے لگتا۔ اسی طرح روتے دھوتے اس کی عمر تمام ہو گئی اور ایک دن وہ خود بھی مر گیا اور اس دروازے کا راز بھی اپنے ساتھ ہی قبر میں لے گیا۔